بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو اپنے چینل کے پی کے بائی اینڈ سیل میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور آپ سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ آپ چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیجئے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ دوستوں تک بر وقت پہنچ جائے۔ شکریہ۔ آج جو گاڑی آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں، یہ مرسیڈیز ای کلاس 2007 ماڈل ہے جو لاہور رجسٹر ہے، اور اس کی موجودہ لوکیشن بھی آپ کو لاہور بحریہ ٹاؤن ہی ملنے والی ہے۔ اگر یہ گاڑی آپ نے وزٹ کرنی ہے تو آپ لاہور آ کر اونر سے بات کر کے گاڑی دیکھ سکتے ہیں۔ بالکل صاف ستھری کنڈیشن میں یہ آپ کو ملنے والی ہے۔ ڈیمانڈ اور موبائل نمبر وہ آپ کو ویڈیو کے آخر میں بتا دیا جائے گا، تو آپ ویڈیو مکمل دیکھ لیجئے گا پلیز۔ اس کے اندر آپ کو برینڈ نیو ٹائر مل جاتے ہیں۔ انجن کی کنڈیشن میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ آپ ماشاءاللہ انجن کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں، صاف ستھرا انجن ہے، بالکل اوکے۔ اس کا اپنا انجن جو ہوتا ہے وہی لگا ہوا ہے، چینج نہیں کیا گیا، سیل بائی سیل کی گارنٹی ہے۔ باہر سے یہ گاڑی ہلکی پلکی ٹچنگ کی گئی ہے، مکمل شاور نہیں ہے اونر کے مطابق۔ آپ لک وائز گاڑی دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ صاف ستھری کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے۔ نارمل میوزک سسٹم اس کے اندر لگا ہوا ہے، ایئر کنڈیشن اور ہیٹر دونوں آن کنڈیشن میں ہے۔ ٹائر کی کنڈیشن میں آپ کو دکھانے والا ہوں، یہ آپ دیکھ لیں، ماشاءاللہ ٹائر بالکل برینڈ نیو لگائے گئے ہیں۔ الائر رم بھی بالکل زبردست کنڈیشن میں ہے، صاف ستھری کنڈیشن میں۔ اگر کسی کو مرسیڈیز ای کلاس چاہیے تو ایک زبردست چوائس ان دوستوں کے لیے ہو سکتی ہے۔ اس کی ڈیمانڈ اور اونر کا موبائل نمبر وہ آپ کو اس وقت سکرین کے اوپر شو کرا دیا گیا ہے، یہاں سے آپ اونر کا نمبر لے کر اونر سے مزید معلومات اور ڈیمانڈ کے متعلق بھی بات چیت کر سکتے ہیں۔ اونر کے مطابق اس گاڑی کے مکمل کاغذات موجود ہے جو آپ کو گاڑی خریدنے کی صورت میں بائی ہینڈ مل جائیں گے۔ ٹیکس 2021 تک پیڈ ہے، تو آپ کو ٹیکس کے متعلق بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ سسپنشن اور انجن سے یہ گاڑی بالکل 100% اوکے حالت میں آپ کو ملنے والی ہے۔ آپ کنڈیشن وائز گاڑی کو دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ۔ ڈیمانڈ اور موبائل نمبر بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اگر یہ گاڑی آپ کو سمجھ آتی ہے اور آپ نے خریدنے کا من بنا لیا ہے، اس کا گولڈن نمبر ہے 111، گولڈن نمبر کے ساتھ یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے۔ ڈیمانڈ اس کی فائنل نہیں ہے، انشاءاللہ اس ڈیمانڈ میں کچھ نہ کچھ کمی پیشی ہوگی بارگیننگ کے بعد۔ آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ مکمل گاڑی چیک کرنے کے بعد، کاغذات وغیرہ اور ہر لحاظ سے گاڑی چیک کرنے کے بعد ہی ان صاحب سے آپ یہ گاڑی خریدیے گا۔ آپ سے جاتے ہوئے یہی گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور شیئر بھی کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔ السلام